خوف خدا عشق مصطفیٰ، علم و عمل اصلاح معاشرہ، فقہ شریعت و طریقت کا ہے مجموعہ مدنی مذاکرہ، مدنی مذاکرہ، مدنی مذاکرہ۔ جی جناب، آج ہمارے یہاں اس وقت امیل سنت کے مدنی مذاکرے کے صوفے پر حاجی اسید رضا اتاری صاحب جلوہ فرما۔ اسید صاحب، سوالات کے جوابات آج آپ دیں گے؟ نہیں دیں گے؟ اچھا، خالی کر دیجیے گا۔ واہ، اوہ اچھا، تسبیح ہاتھ میں پڑھ رہے تھے۔ لا الہ الا اللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی خاتم النبیین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله۔ مکتبۃ المدینہ کے رسالے ضیاء درود السلام پیج نمبر 6 پر فرمان آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نمبر 21۔ اے لوگو، بے شک بروز قیامت اس کی دہشتوں یعنی گھبراہٹوں اور حساب کتاب سے جلد نجات پانے والا شخص وہ ہوگا جس نے تم میں سے مجھ پر دنیا کے اندر بکثرت درود شریف پڑھے ہوں گے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ ماہ رمضان المبارک کا آج 14واں روزہ، پورا ہونے کو ہے۔ نماز عصر کے بعد والا مدنی مذاکرہ جاری ہے، اور سوالات کی ہر سوال کا جواب وہ بھی بے ثواب یعنی درست دے پاؤں یہ ضروری نہیں، بند پڑا تو عرض کرنے کی کوشش کی جائے گی، بھول کرتا پائیں فوراً میری اصلاح فرمائیں، مجھے آئیں بائیں شائیں کرتا اپنے موقع پر بلا وجہ اڑتا نہیں شکریہ کے ساتھ رجوع کرتا پائیں گے انشاءاللہ الکریم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد۔ ہم انشاءاللہ سوجل ایک بچوں کا مدنی گلدستہ ہے، ہم وہ چلا رہے ہیں۔ حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ۔ چلا بابا تو بچے آمی صحابی نبی جنتی جنتی، فاطمہ اور علی جنتی جنتی، خدا نور تین بھی جنتی جنتی۔ مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم۔ مجھے عطا پر نور کی بساط ہو،
मुझे शुगर है, मेरे लिए दुआ कीजिए मैं ठीक हो जाऊं। मेरा नाम फातिमा अत्तारिया है, मेरी उम्र 5 साल है। आज मैंने तीसरा रोजा रखा है, मेरे लिए मग़फ़िरत के लिए दुआ फरमा दें। मेरा नाम वसीम है, मेरी उम्र 6 साल है, मैंने आज पहला रोजा रखा है। पापा जान, मेरा नाम फातिमा है, मैं हिंद से बोल रही हूँ, मेरी उम्र 7 साल है, आज मैंने पहला रोजा रखा है। आप मेरे लिए दुआ फरमाइए, खड़ी होके आलिमा बन सकूं। प्यारे पापा जान, आज हमने तीनों ने रोजा रखा है, हमारे लिए मग़फ़िरत की दुआ फरमा दीजिए। प्यारे पापा जाने, मेरा आज पहला रोजा है, आप मेरे लिए दुआ करिएगा। पापा जाने, बच्चे कितनी उम्र में रोजा रखे? Dear Baba Dani, my name is Muniba Matlub Ataria. I'm from Leicester, UK. Today I kept my first rosa. I hope you do dua for me. माशाअल्लाह, बड़े प्यारे प्यारे बच्चे हैं और मेरे लिए दुआ भी करते हैं। कोई कोई मग़फ़िरत की, बख्शिश की, पहला रोज़ा भी रखा है। कई मदनी मुन्नियों ने माशाअल्लाह। इन बच्चों को भी मुबारक, इनके अम्मी अब्बू को, सब घर वालों को मुबारक हो। और एक बच्ची बेचारी 5 साल की उम्र, शुगर है उसको, इसने ही बताया। अल्लाह पाक प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में शिफा अता फरमाए, प्यारे हबीब के सदक़े में सब्र भी अता फरमाए। हमजा बिन हादी अयास रुकन शूरा, इन्होंने सवाल किया था कि बच्चे किस उम्र में रोज़ा रखें। 4 साल की उम्र में तो आपने रख दिया। मैं सोच रहा था माशाल्लाह 4 साल की उम्र है और कितना किसी काफी हद तक साफ बोल रहे थे। ये माशाल्लाह एक बड़ी बात है। अल्लाह ताला नजर बद से बचाए। अब यह कि बच्चा जब रोजे को समझे कि ये रोजा है, इसमें खाया पिया नहीं जाता सुबह सादिक से गुरूब आफ्ताब तक, तो समझता हो कि रोजा है, इस तरह रखते हैं रोजा, इसमें खाते पीते नहीं है, तो उस वक्त, और जबकि उसमें ताकत हो बर्दाश्त की, इसको कोई तकलीफ ना हो, तो रोजा रखवाना समझ में आ रहा है। वैसे 7 साल की उम्र का है कि 7 साल की उम्र हो तो माँ बाप उसको रोजा रखवाएं। 10 साल की उम्र हो तो ताकीद बढ़ जाती है। 7 साल की उम्र में तो सारे रोजे रखवाने हैं, जबकि अब उसको ताकत हो, रख सकता हो, भूख प्यास से निडाल ना हो जाता हो या बीमार ना हो जाता हो। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अगर 12 साल का लड़का रोज़ा रखकर तोड़ दे तो क्या कफ़ारा लाजिम आएगा? अब 12 साल हमारे यहाँ तो आमतौर पे अंग्रेजी के हिसाब से लेते हैं। अगर इस्लामी हिसाब से 12 साल, अंग्रेजी हिसाब से लिए तो इस्लामी हिसाब से 12 साल का वो हो चुका। अब अगर ये बालिग हो गया है तब तो इस पर कज़ा कफ़ारे जो भी मसाइल हैं वो लागू पड़ेंगे। अभी ये वाज़ेह नहीं है ना, तो बस वही है कि नाबालिग है तो कज़ा नहीं है। 12 और 15 के दरमियान लड़का बालिग होता है। तो अब ये कि 12 का हो भी गया, 13 का भी हो गया, तब भी ये लाजमी नहीं है कि वो बालिग भी हो गया हो। अब ये तो बच्चा जानता होगा या इसके हो सकता है वालिदैन को पता हो। सवाल आया है कि घर में पालतू जानवर अगर मर जाए तो कहते हैं कि इसने को घर पर बला आई थी और अपने ऊपर ले ली इसलिए वो मर गया है। ये कहना कैसा? इस तरह की हिकायत तो है, वो जानवरों की बोली जी। हजरत मूसा कलीमुल्लाह अला नबीना अलैहिस्सलाम की हिकायत हजरत मौला रूम अलैहि रहमतुल्लाह अल क़य्यूम ने मसनवी शरीफ में नकल की है। एक शख्स बारगाह मूसवी में हाजिर हुआ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास कि मुझे जानवरों की बोलियां सिखाएं। आपने मना फरमाया, माना नहीं, इसरार किया, तो आपने उसको सिखा दी बोलियां। तो उसका जो अब मुझे मेरी याददाश्त के मुताबिक अर्ज कर रहा हूँ
کتا جو تھا وہ غالباً مرغے پر حملہ کرنے لگا. تو مرغا بولا کہ مجھے کھا کر وہ چھوٹا سا تو ہوں میں. تو گھبرا مت, کل دیکھنا مالک کا جو کتا ہے نا وہ گھوڑا یہ مرنے والا ہے کل. ہاں دیکھ لینا. تو وہ کتے نے مرغے کو چھوڑ دیا. اچھا اس نے مالک نے سن لیا یہ دونوں کی باتیں, تو اس نے وہ گھوڑے کو اونے پونے داموں جلدی سے بیچ دیا, اور وہ گھوڑا جہاں اس نے بیچا اس کے یہاں مر گیا. بڑا خوش ہوا کہ میری بچت ہو گئی. تو پھر یہ کہ دوسرے دن گھوڑا تو وہ تو مالک تو بیچ چکا تھا, تو کتے نے بولا کہ دیکھ یار یہ گھوڑا تو مالک نے بیچ دیا, اب تو میں تجھے کھاؤں. اس نے کہا یار تو فکر مت کر, کل مالک کا بیل یا کوئی اور جانور تھا اس کے پاس, یہ مر جائے گا, پھر تو خوب بوٹے کھانا. کتے نے اس کو چھوڑ دیا. تو پھر وہ مالک نے سن لی ان کی باتیں, تو وہ بیل بھی بیچ دیا. وہ دوسرے دن جا کر بیل بھی وہاں اس کے یہاں مر گیا. مالک تو موج کر رہا تھا کہ مجھے تو پیسے آ گئے, واہ بھائی جانوروں کی بولیاں سیکھ کر تو مزہ آ گیا. تو کتے نے پھر دوسرے دن مرغے کو پکڑا کہ یہ بیل بھی بک گیا, اب تو تجھے کھاؤں. تو مرغے نے بولا کہ مجھے چھوڑ دے, کل دیکھنا اپنا مالک مرنے والا ہے. کتے پر اس کے گھوڑے پر آنے والی تھی, اس نے گھوڑا بیچ کر سمجھے اپنے بیل پہ اتاری. اب پھر بیل پر بلا آنے والی تھی تو بیل کو بیچ دیا. اب یہ اس کی باری ہے, کل ہمارا مالک مر جائے گا اور بڑی دیگیں پکیں گی, کھانا پکے گا, تو بھی کھانا میں بھی کھاؤں گا, وہ بوٹیاں کھائیں گے, ہڈیاں بوٹیاں سب ہوں گی. اب تو مالک گھبرا گیا. اب گھبرا کے حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوا کہ حضور میں معافی چاہتا ہوں, میں نے ضد کی, اب مجھے سمجھ آ گئی کہ ضد نہیں کرنی چاہیے تھی اور اب اللہ کی رضا پر راضی رہنا چاہیے تھا مجھے. اب تو میں جانوروں کی بولیاں سیکھ کر پھنس گیا. اس نے قصہ بتایا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اب کچھ نہیں ہو سکتا, تو نے اپنے ہاتھوں اپنی ہلاکت مول لی ہے, اب تیری موت یقینی ہے. بارہ لے کے پھر مالک کا انتقال ہو گیا. تو اس لیے یعنی یہ بھی کہا گیا, تو یہ صدقہ جو ہوتا ہے حدیث پاک میں صدقے کے ذریعے بیماریوں کا علاج کرو, اس طرح بھی ہے. اور صدقہ رد بلا ہے, صدقے سے بلائیں دور ہوتی ہیں. تو یوں صدقہ جان کا صدقہ بھی نکالا جاتا ہے. کوئی آفت آئی, مصیبت آئی, تو جان کا صدقہ جان سے, یعنی کہ کوئی حلال جانور ذبح کر کے اس کو غریبوں کو تقسیم کر دے یا دے دے, یعنی ذبح کیا جائے, وہ خون بہا جائے اس کا. بکرا ہے, مرغا ہے, مرغی ہے, جو بھی ہو. اب وہ کالا ہو, ایک بال بھی سفید نہ ہو, کالی مرغی ہو, ایک بال پر بھی سفید, یہ باباؤں کے مسائل ہوتے ہیں, اس کا کچھ پتہ نہیں ہے. لیکن بہرحال مطلقاً کوئی حلال جانور چھوٹا بڑا جو بھی اللہ نے توفیق دی وہ ذبح کر کے اگر بانٹ دیں گے, اللہ کرے گا بلا رد ہو جائے گی, دور ہو جائے گی انشاءاللہ. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. ہمیں یہ بھی بات اس سے سمجھنی چاہیے کہ اگر بزرگ پیر مشائخ ہمارے جو ہوتے ہیں, یہ اگر ہمیں کسی چیز کا منع کریں تو ہمیں اس معاملے میں ان کے مشورے اور ان کی بات کو اہمیت دینی چاہیے. اب ضد تو اچھی نہیں ہوتی نا. ایک یہ مسلم شریف کی حکایت ہے کہ ایک شخص نے اپنے پیر صاحب سے ضد کی کہ مجھے جن قابو کرنے کا وظیفہ چاہیے, ایک جن میرے قابو میں ہو, میرے پاس ہو, میں اس سے کام لوں. انہوں نے بہت سمجھایا, نہیں کرے صاحب, نہیں. انہوں نے کہا نہیں, مجھے جن قابو کر رہا ہے, بڑا شوق ہے مجھے. تو اس نے بہرحال پیر صاحب نے بتا دیا وظیفہ, وہ آ گیا جن. تو میرے لیے کیا حکم ہے؟ تو اس نے کہا کہ مجھے سونے کی اینٹ چاہیے. اب میں اپنی ترکیب سے بتا رہا ہوں, پورا لفظ و لفظ تو یاد نہیں مجھے, کہ مجھے سونے کی اینٹ چاہیے. اس نے سونے کی اینٹ دے دی لا کے. اب مطلب بلڈنگ چاہیے. تو
اس نے دیکھتے دیکھتے بلڈنگ خرید کر دی, کھڑی کر دی بلڈنگ. تو اب یہ جو کام بولے وہ بالکل وہ جن تو حاضر کر دیتا, مجھے مٹھائی کھانی ہے یا لے مٹھائی, مجھے پھل کھانے تو لے پھل, کام دو. اب وہ ہر وقت کام مانگتا رہے, اب میرے لیے کیا حکم ہے. اب وہ اس کو یاد نہ آئے کہ اب میں بولوں کیا, تو مجھے مالا مال کر دیا اس نے, مکان دے دیا, جو مانگا وہ دے دیا. اب وہ سوچنے لگا کہ میں کیا کام دوں. تو جن بولتا جلدی مجھے کام دو ورنہ تجھے کھا لوں گا. اب تو بڑا گھبرایا ہے اور اس نے ریس لگائی. اب وہ جن پیچھے اس کے, وہ بھاگا بھاگا پیر صاحب کے پاس پہنچا کہ پیر صاحب مجھے جن نہیں چاہیے, میری جان کو آ گیا. بار بار بولتا مجھے کام دو, میرے پاس کوئی کام تو رہا نہیں, سب کام تو اس نے کر دیا, اب میں کیا کروں. تو مسکرائے پیر صاحب, بولے میں پہلے منع کرتا تھا. تو خیر ایسا کر, ایک کتے کی دم کاٹ لے اور اس کو دے دے, جن کو بول اس کو سیدھی کر دے. تو اب اس نے کتے کی دم دے دی جن کو کہ اس کو سیدھی کر. اب وہ جن سیدھی کرنے لگا, سیدھی ہو گئی نہیں, کتے کی دم ٹیڑھی کی ٹیڑھی. تو پھر یہ جن تھک گیا, تنگ آ گیا, بولا مجھے آزاد کر دے, مجھ سے نہیں ہو سکتا. تو جا تجھے آزاد کیا. یوں اس سے جن سے جان چھوٹی. تو کتے کی دم کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ پائپ میں اگر 40 سال بھی رکھ دو نا, اس کو باہر نکالو گے تو ٹیڑھی کی ٹیڑھی نکلے گی. تو یہ محاورہ ہے کتے کی دم ٹیڑھی کی ٹیڑھی. تو جو بہت ٹیڑھا کھوچڑا ہوتا ہے نا آدمی, جو مطلب کوئی لینگویج سمجھتا نہیں, ہر بات میں پھڈے بناتا ہوتا ہے, تو اس کے بارے میں کہتے ہیں کتے کی دم ٹیڑھی کی ٹیڑھی, سدھرتا ہی نہیں ہے. تو یہ مطلب ضد نہیں کرنی چاہیے. سیکھنے کو یہ ملا. یہ فرضی حکایت ہو, دونوں فرضی حکایت ہوں گی. ہو سکتا ہے مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے غالباً دوسری بھی انہی کی ہے غالباً. تو یہ کہ ضد نہیں کرنی چاہیے. بے جا ضد آدمی کو بعض اوقات کہاں کی کہاں نکال دیتی ہے ایمان سے بھی. یہ ابو جہل ابو لہب سب ضد پر تو تھے, فرعون نمرود سب سمجھتے تھے کہ ہم غلط ہیں, لیکن ضد کی وجہ سے ایمان لائے نہیں نا, یہ کافر ہی رہے. اللہ کریم ہمیں بے جا ضد سے بچائے, فضول ضد. ماں باپ کے آگے بھی بچے بہت ضد کرتے ہیں, جس سے ماں باپ بیچارے پریشان ہو جاتے ہیں. بھائی یہی کھاؤں, فلاں کھاؤں, یہ پہنوں وہ پہنوں, سائیکل دو مجھے, کار لا دو, گاڑی لا دو, گھوڑا لا دو, گدھا لا دو. یہ بچے جو ماں باپ سے ضد کرتے رہتے ہیں, تو پیارے بچوں ایسا نہیں کرنا چاہیے. ماں باپ جو کھانے کے لیے دیں اللہ کا شکر ادا کر کے کھا لیں, اور جو کھیلنے کے لیے دیں اس سے کھیلیں. اب ماں باپ ضروری نہیں ہے نا کہ بیچارے وہ آپ جو ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ میں یہ لوں وہ لوں, ماں باپ کے جیب میں اتنے پیسے ہوں بھی. اب پیسے ہوں بھی تو دلانا ضروری نہیں ہے نا, کہ گھر میں بعض چیزیں نہیں سنبھلتی. اب جیسے کہ اسکوٹی بولتے ہیں شاید چلاتے ہیں گھر میں, اب اسکوٹی کے لیے بچے ضد کرتے ہیں. اب گھر اتنے سے چھوٹے چھوٹے کمرے, اسکوٹی چلائے گا تو کیسے چلائے گا. وہ ضد کرتا ہے مجھے یہی چاہیے, یا وہ سلائڈ چاہیے. سلائڈ بھی گھروں میں رکھتے ہیں آج کل, سیڑھی. مجھے تو ڈر لگتا ہے اس سے. سلائڈ مجھے بھی تحفے میں مل گئی ہے. یہ حسن رضا ہم لوگ اوپر گئے تھے, تو حاجی عمران کی سلائڈ تھی, تو حسن رضا مزہ آ گیا, چھوڑتا نہیں تو اسے. پہلی بار دیکھی تھی اس نے شاید وہ سیڑھی, وہ پھسلے, اس کو مزہ آ گیا. میں سمجھ جاتا کہ یہ رسکی ہے, اپنے کو نہ چلے. تو یہ حاجی عمران نے وہ نئی لا کر شاید یہ منگوا کے حسن رضا کے لیے تحفے میں ہم کو دے دی. اب حسن رضا سے کھیلے. اب تشریف فرما ہے, کبھی کبھی نکلتی ہے, مگر کیا اب یہ خطرناک کیسی ہے پتہ ہے. اب جیسے کبھی کبھی میں دیکھتا ہوں کہ میرا چھوٹا پوتا 1-2 سال کا ہے, دوسرا سال ہے شاید اس کا, تو یہ اس سلائڈ کے اوپر کھڑا ہو جاتا ہے, بیٹھ جاتا ہے کبھی کبھی. اب یہ بچے کھیلتے کھیلتے کبھی اس کو میں ڈرتا ہوں کہ اللہ نہ اگر دھکا مارا تو میں کیا کروں گا, کہاں جاؤں گا, مدینے. تو یہ بچے ہیں نا, چھوٹے بھی ہوتے ہیں بڑے بھی ہوتے ہیں, سمجھدار بھی ہوتے ہیں ناسمجھ بھی ہوتے ہیں, لڑتے بھی ہیں, دھکم پیل بھی کرتے ہیں. تو یہ سلائڈ جو ہے یہ خطرناک ہے. تو ماں باپ سمجھدار ہوں اور سلائڈ کا یہ مطالبہ کرے, اس کو سونے کی سلائڈ لانے کے بھی ان کے پاس پیسے ہوں. میں سمجھانے کی غرض کر رہا ہوں, لیکن پلاسٹک کی اس لیے نہیں دلا رہے کہ کہیں یہ زخمی نہ ہو جائے. ارے یوں تیر کر یہ یوں بھی اترتے ہیں, سر کے بل بھی بچے اترتے ہیں, پیروں کے بل اترتے ہیں, دوڑنے کی کوشش کرتے ہیں. کبھی کوئی حادثہ ہو گیا
تو ٹوٹ پھوٹ بچے کی ہو سکتی ہے, یہ رسکی ہے. لیکن یہ کہ ماں باپ منع کرے نا, تو میں یہ سمجھا رہا ہوں بچوں کو کہ ماں باپ تم کو منع کرے کہ سائیکل نہیں دلائیں گے یا اسکوٹی یا سلائڈ تو فلاں تو یہ نہ دلائیں, تو بس آپ ضد نہیں کیا کریں کہ ماں باپ جو سمجھتے ہیں وہ بچے نہیں سمجھتے. اچھے بچے ضد نہیں کیا کرتے, ماں باپ جو کہتے ہیں وہ مان لیا کرتے ہیں. اسی عنوان پر میں بڑوں کے لیے آپ سے درخواست کروں گا کہ یہ تو بچوں کے تعلق سے آپ نے فرمایا, اصل میں میرے ذہن میں آتا ہے کڈس مدنی چینل, تو میں نے اس لیے تھوڑا وہ انداز کہ شاید کڈس مدنی چینل والوں یہ تو مدنی گلدستہ کی مل گیا نا نظر ان کو. پڑ گئی نا, ان کو بھی کام آ جائے گا یہ تو ہو گیا. کہ بچے گھروں میں ایسا تنگ کرتے کہ ماں باپ کو بیچاروں کو پریشان کر دیتے, تو شاید اس سے کچھ فائدہ ہو جائے. یہ بڑے بھی بابا اس پہ پرابلم کرتے ہیں. جیسے آپ نے بھی بچوں کا کہا نا, جیسے بڑے تھوڑے پڑھے لکھے ہو جاتے ہیں تو والد صاحب کے زندگی کے اتنے تجربات ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں ابو آپ پرانے زمانے کے آدمی ہو, جو تجربے کی بات ہے, بیٹا یہ کام مت کرو اس میں نقصان ہو جائے گا. تو بعض اوقات تو بیٹے بھی ایسا نہیں ہر بات غلط کر رہے ہوتے ہیں, لیکن کئی دفعہ والد صاحب کے تجربے کو اتنا وہ دھتکار دیتے ہیں کہ نہیں آپ کو نہ سمجھ پڑے, آپ کو نہ سمجھ پڑے. ایسے بڑے بچوں کو آپ کیا سمجھائیں گے؟ بہت برے بچے, برے بیٹے یہ. باپ کو ابھی شفقت کی ضرورت ہے, باپ کو پیار کی ضرورت ہے. انہوں نے آپ کو زندگی بھر پیار کیا, اب واقعی بوڑھے باپ کو پیار کی ضرورت ہے. باپ بچوں سے پیار اور محبت ملنے کے لیے ترس جاتا ہے, ماں ترس جاتی ہے. بوڑھے جب ہو جاتے ہیں تو نہیں, بچے ان کو ٹوکتے رہتے ہیں. وہی بات جو آپ فرما رہے ہیں کہ آپ کو نہ سمجھ پڑے, آپ کو نہ سمجھ پڑے. تو پاگل ہو گیا تھا میں نے جو تم کو بڑا کیا پال پوس کے, سمجھ نہیں پڑتی تھی لیکن تم کیا جنگلی گھاس کی طرح اگ گئے. تمہاری خدمت کی, کھلایا پلایا, تمہاری صفائیاں کی, اور اب ہم کو سمجھنا پڑے. اچھا میں نے یہ تماشا بھی دیکھا ہے جو مجھے خود فیل ہوتا ہے کہ کتنا برا انداز ہے. بیچارے ماں یا باپوں میں دیکھا ہے بس کہ بیچارے, جیسے میں کسی کے گھر گیا ہوں تو باپ ایک کھلتا ہے میری محبت میں, یا جو بھی ایک نیا آدمی یا مشہور آدمی آتا ہے تو ایک جوش آتا ہے, تو وہ کھلتا ہے, کچھ بیچارہ بولنے جاتا ہے. تو بیٹے کو میں نے دیکھا اس سے بولتا بعض اوقات, یعنی کہ نہیں زیادہ نہیں بولو زیادہ. یہ کتنی یعنی باپ کا دل کیسا دکھتا ہوگا. باپ بیچارہ گھبرا کے چپ ہو جائے کہ اب جوان بیٹے سے بگاڑوں گا تو کہیں روڈ پہ نہ کھڑا کر دے, یہ مہربانی گھر کے اندر رکھا ہے. یعنی ایسی محتاجی ماں باپ کی کہ بیٹے سے ڈرے, یہ خدا کی قسم ڈوب, یعنی کہ بعد میں ڈوب مرے جس کو بولتے ہیں نا, محاورہ ہے. یعنی کہ ماں باپ تو راج کریں بیٹوں پر, ایسے انہیں ماں باپ کو رکھا جائے کہ ان کا راج ہو. بعض رکھتے ہیں ماں باپ کو بالکل در در رکھتے ہیں, بالکل اس کو پانی بھی خود بھر کے پلائیں گے رکھتے ہیں. لیکن ایک تعداد ہے جو ماں باپ کے ساتھ بہت بدسلوکی کرتی ہے بڑھاپے میں. توبہ کرنا چاہیے, اللہ پاک کے قہر و غضب سے ڈرنا چاہیے. وہ حکایت آپ سے ہی سنی تھی ایک میں نے مدنی چینل پر اس طرح کی کہ ایک مطلب بچے نے کچھ وہ آڑی ترچی لکیریں کر کے کاغذ پہ میپ بنایا, نقشہ بنایا, اس میں کونے میں کچھ چورس چوکور ٹائپ کا بنایا. باپ کو دیکھا, وہ میں نے نقشہ بنایا ہے. اب بیچارے نے اس نے بول پن میں بنایا نقشہ بنایا. باپ نے دیکھا, واہ بھائی بہت اچھا نقشہ بنایا. بیٹا یہ کونے میں یہ جو چوکور ہے یہ کیا بنایا تم نے؟ تو اس نے بولا ابو میں نے مکان کا نقشہ بنایا, میں بناؤں گا نا تو میں ایسا مکان بناؤں گا. اور یہ چوکور اس لیے بنایا کہ جس طرح آپ نے دادو کو ہمارے اس بنگلے میں نیچے چھوٹا سا کمرہ دیا ہوا ہے نا, کوٹڑی, تو میں اس میں, آپ بوڑھے ہو جائیں گے جب, میں آپ کو اس میں رکھوں گا. جب باپ نے سنا کہ یہ بھول پن میں, نادانی میں اتنی بڑی نصیحت کر گیا یہ بچہ, ایک دم باپ تو ہل گیا اور گھبرا کر گیا, ہاتھ پیر جوڑ کر باپ کو بنگلے میں اوپر لے آیا. یعنی بچے کی نصیحت اتنی اثر کر گئی, بچے نے نادانی میں کیا. یہ ایک من گڑت ہوگا یہ واقعہ, لیکن کتنا سمجھنے کا ہے کہ ماں باپ کو بالکل سائڈ میں ڈال دیتے ہیں اور جوانی میں یہ خود موج کر رہے ہوتے ہیں. تو ایسا نہیں ہو, اچھا کمرہ, عمدہ
बिस्तर, उम्दा लिबास और हर तरह की सहूलत वाला जो सबसे बेहतरीन रूम हो, आसाइशों वाला, वो बूढ़े माँ बाप को देना चाहिए। पहले माँ बाप खाएं फिर बच्चा निवाला उठाए, मादीना ऐसी सआदतमंदी मिल माशाअल्लाह। जाना, हमारी आल औलाद हो और वो हमारी ऐसी खिदमत करे। तो ये कब होगा? जब हम अपने बूढ़े माँ बाप की खिदमत करेंगे, वरना ये खाम ख्याली है, दुनिया में भी सजा मिलती है। हम अगर अपने माँ बाप को नेगलेक्ट करेंगे, नज़रअंदाज करेंगे, इनको इस तरह घास नहीं डालेंगे, बार बार बोल जॉब नहीं, आप लूज टॉकिंग करते हैं, आपको ना समझ पड़े कि किसके सामने कैसे बात करते हैं, बाप का दिल नहीं दुखता होगा कि इस नालायक को उंगली पकड़ के चलना मैंने सिखाया, ये ए करता था तो बोलना मैंने सिखाया, अल्फाज मैं रटाता था, आज मेरे को बोलता अब्बू तुमको बोलना नहीं आता। कैसा नालायक और बेवकूफ मेरा बेटा है, बेचारा कैसा दिल जलता होगा माँ बाप का। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर खुदा ना खादा माँ बाप इस उम्र को पहुंच गया कि लूज टॉकिंग कर रहे हैं और कोई हेवी लूज टॉकिंग नहीं है, तो भी आदमी सब्र कर जाए, या बाद में समझा कि अब्बू ये जो आपने बोला ये हमको बोल दिया करो, मेहमान को ना बोलते तो सही। इस तरह कोई हिकमत अमली से, जबकि वो वाकई ऐसी लूज टॉकिंग हो। लेकिन हर माँ बाप बुढ़ापे में लूज टॉकिंग नहीं करते, अक्सरियत नहीं करती, बात बात में लूज टॉकिंग नहीं करती। वो किसी का दिमाग चल जाए, क्रैक हो जाए और वो करे, वो अलग बात। सबके माँ बाप क्रैक थोड़ी होते हैं, बिल्कुल 100 साल की उम्र में भी अक्ल सलामत होती है। ऐसा थोड़ी है कि सब मतलब पागल हो जाते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि। खुदा, मेरा अहले सुन्नत से सवाल था कि एक तो मैं ये पूछना चाह रहा था कि जो टीवी पे वो बैठ करते हैं, अगर हम बाहर बैठ के सुने तो बैठ हो जाएंगे? टीवी पर बैत जो होती है, जो करेंगे तो बैत हो जाएगी। करवा ही रहे हम, तो हो ही रही जब भी करवा रहे हैं। पहले टेलीफोन पे करवाते थे, तो नुमाइंदे के जरिए भी बैत होती है, यानी किसी को आपने भेजा नाम देकर किसी पीर के पास कि इसको बैत कर लो, तो भी हो जाती है। तो ये तो मतलब आला हज़रत रहमतुल्लाह अलैह के फतवा रज़विया शरीफ में उस वक्त तो ये ज़रा टीवी वगैरह के तो मसाइल नहीं थे, लेकिन ये कि खत के जरिए, नुमाइंदे के जरिए, लेटर के जरिए भी बैअत हो सकती है। यह आला हज़रत का फतवा है। तो भी कि टीवी के जरिए, टेलीफोन के जरिए भी हमारे उलमा इसको ओके करते हैं। मैंने किसी आलिम दीन से नहीं सुना अब तक कि इन्होंने मना किया, वरना हम तो बरसों से चला रहे। हमारे पास माशाअल्लाह बेहतरीन उलमा दीन मौजूद हैं, मुफ्तियान किराम है दाऊद इस्लामी में, वो भी मना नहीं करते, इसको बाकी रखते हैं। तो ये दुरुस्त है। हाथ में हाथ ही देना शर्त होता तो औरत कैसे बैत होगी? फिर औरत भी होती, फिर छोटे बच्चे ना समझें वो कैसे बैत होंगे? तो वो बाप की इजाजत से बैत होते हैं। तो बोल तो नहीं सकते हो। दूध पीते बच्चे क्या बोलेंगे? वो बोलेंगे, जो बच्चा बोलता भी है, जो बोलो ये बोलता भी, तो उसको समझ थोड़ी पड़ती है मैं क्या बोलता हूँ। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। पापा, वो इज्तिमाई दुआ के लिए इब्तदान मैंने अर्ज़ की थी, लेकिन अभी ज़ाहिर एक अच्छी खासी तादाद होगी। इंशाल्लाह 29 अप्रैल 29 अप्रैल 2021 को इंशाल्लाह इज्तिमाई दुआ का सिलसिला रात 11 से 11:30 ये मदनी चैनल पर इंशाल्लाह किया जाएगा। तो मैं चाहूँगा मिले सुन्नत भी इस पर कुछ तरगीब इरशाद फरमा दें। 17वीं शब होगी रमजान मुबारक की माशाअल्लाह। और ये 17वीं शब वैसे भी तारीखी रात है। गज़वे बद्र 17 रमजान मुबारक को हुआ और बीबी उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा की शब उर्स भी है 17वीं शब। कोरोना की जो तबाहकारियाँ इस वक्त दुनिया में, 29 तारीख इसलिए इन्होंने, मैं समझता हूँ हिकमत इनकी मेरी जो समझ में आई है, तो वो ये कि कहीं 17 रोज़ा होगा, कहीं 16 रोज़ा हो, कहीं 18 रोज़ा हो। तो इंग्लिश तारीख एक ही होती है चांद की तारीख में। जैसे अब मदीना पाक में आज 15 रोज़ा पूरा होगा, हमारा 14 रोज़ा पूरा होगा, हमारी 15वीं रात होगी। आज वहाँ मदीना मुनव्वरा में
सैयदना इमाम हसन मुज्तबा रदी अल्लाह अन्हु नवासा रसूल का जश्न विलादत मक्के मदीने में, जी हाँ, आशिकान रसूल कहाँ नहीं है, मनाते होते इस दुनिया में, कहाँ मना रहे होंगे। तो जहाँ जहाँ 15 रमजान हुआ वो कल आज उन्होंने मनाया होगा, रात को मनाया होगा, इंशाअल्लाह रात से हमारा शुरू हो रहा है, हम मनाएंगे इंशाअल्लाह नवासे रसूल का जश्न विलादत इंशाअल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। तो ये 17 रमजान मुबारक 17वीं शब जुमेरात 29 अप्रैल 2021 को इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल 11 से 11:30 का हमने टाइम रखा ही है। यार ये लमसम टाइम होता है, 2-4 मिनट आगे पीछे हो ही जाते हैं। तो 11 बजे उम्मीद करता हूँ कि मैं कुछ बयान वगैरह भी किया जाएगा कोरोना से बचने के, या जो भी अल्लाह पाक की तरह हम लोगों को तो ये काम है कि अभी इतनी सारी मुसीबतें आ रही हैं, कोरोना ने इतने बंदे को पकड़ पकड़ के गिराया है। क्या मस्जिदों में आबादी बढ़ी, गुनाहों से तौबा हुई, गुनाहों में जोर। रमजान शरीफ की बरकत जरूर है, फर्क है रमजान से पहले क्या था। तो यूं मतलब ये कि ये समझाया जाता है कि मुसलमान किसी तरह अल्लाह पाक की बारगाह में झुके। तो इंशाअल्लाह कुछ न कुछ बयान होगा और फिर ये कि मुनासिब वक्त पर दुआ की भी तरकीब होगी, कलाम भी पढ़ा जाए हो सकता है। और कोरोना से जो मुसलमान इंतकाल कर गए, इनके इसाले सवाब के लिए उनके लिए दुआ मग़फ़िरत का भी इंशाअल्लाह सिलसिला करेंगे। तो आप इसकी दावत को आम करें। ये जो इसका जो बैनर है, पोस्ट है, इसको हमने वायरल कर दिया है। आप भी इसको ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में मैक्सिमम इसको शेयर करें, वायरल करें और शिरकत की मदद मिलती जाए। इसको दुनिया भर में आम किया जाए। जी बिल्कुल। सल्लु अलैहि इंग्लिश में भी अगर हो जाए ना, जी। अब हिंद वगैरह, हिंद में जो कोहराम मचा हुआ ना, उधर कोरोना का तो बस अलमान वाला फेस कुछ ज्यादा ही हुआ है हिंद में। तो वहाँ इंग्लिश उर्दू कम है, यूपी साइड पर और है उर्दू, वहाँ कौमी जबानों में शामिल है, लेकिन मुझे पता है वहाँ तो वहाँ के लिए इंग्लिश में या हिंदी में वहाँ के ईसाई भाई अगर तरकीब बना ले तो भी अच्छा है कि इसको ताकि सब तक पहुँचे। इस तरह यूके में काफ़ी मुसलमान है और दावत इस्लामी कहाँ नहीं है, यूके, इटली, जर्मनी, जगह जगह। तो ये कि इस हिसाब से इंग्लिश में भी हो तो मुख्तलिफ ज़बानों में आप मतलब सोशल मीडिया का जो अपना इदारा जो है, अपना मजलिस, उससे तरकीब बनाकर करना है, अपनी तरफ से नहीं करना है। अब भाई ये यही कर लेंगे ताकि एक ही अंदाज। ये ऑनलाइन है हमारे साथ सोशल मीडिया वाले, जी जी जी, इन्हीं को आइए आप सुन, ये कर लें। हाँ, ये मुख्तलिफ ज़बानों में इंशाल्लाह आपको हम वायरल करके दे देंगे इंशाल्लाह। ठीक है, हम कोई अरबी में भी, अपनी तरफ से ना करें, अरबी में भी बना देंगे और इंशाल्लाह मुख्तलिफ लैंग्वेजेस में बनाकर अल्लाह ने चाह तो वायरल कर देंगे। अब हमारे यहाँ से आई हुई जो हमारे पेज पर जो आपको पोस्ट मिले ना, दावत इस्लामी के ऑफिशियल पेजेस पर जो पोस्ट मिले, अब उसको इंशाल्लाह वायरल करें। मदीना मदीना। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैंने ये पूछना था कि मेरे वालिद साहब का इंतकाल हो गया और वालदा की इद्दत पूरी होने को है, तो क्या वो इद्दत के बाद कब्रिस्तान में जा सकती हैं? मतलब तारी सवाल ये है कि औरत की इद्दत के बाद उठने के बाद उसको कब्रिस्तान जाना अपने शौहर के और वहाँ पे उससे माफी तलाफी करना, यानी कि ये जाना दुरुस्त है, जायज़ है? नहीं, औरतों को कब्रिस्तान जाना मना है, मज़ारत औलिया पर जाना भी मना है। सिर्फ बारगाह रिसालत में हज करेगी तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में उसको हाजिरी की सादत हासिल करनी है, बल्कि करीब बवाजिब है हज करने वाले पर और हज करने वाली पर भी। तो इसके अलावा जो दरगाहों पर या कब्रों में, कब्रिस्तानों में औरतें आती जाती हैं, तो इनको उलमा मना फरमाते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। और शोहर से माफी मांगने का टाइम उस वक्त तक था जब उसके अंदर सांस था। अब जब सांस निकल गया तो अब वो अल्लाह उसको भी माफ करे और उसकी बीवी को भी माफ करे, बेवा को भी। अब अल्लाह ताला से दुआ करें, अगर नाफरमानी हो गई है तो अल्लाह पाक से तौबा करें और उनके लिए दुआ मगफिरत ज़्यादा करती रहें,
کہ وہ معاف، اب وہ معاف کرنے کے اس میں رہے نہیں نا پوزیشن میں، دنیا سے چلے گئے. اب جو بھی ہوگا قیامت کے دن ہوگا. تو اس لیے زندگی میں ہی جو بھی حقوق معاف کروانے ہیں، بندے کی حق تلفی کی ہے تو اس کی زندگی میں کروا لی جائے کہ مرنے کے بعد وہ معاف کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہوتا. یہ ذہن میں رکھیے گا. مردے کی غیبت جو ہے نا، یہ زندوں کی غیبت سے سخت ہے. جو مسلمان فوت ہو گیا اس کو بھی تو لوگ کہنے والے کہتے ہیں نا برا بھلا. تو یہ میں نے پڑھا ہے کہ مردے کی غیبت زیادہ سخت ہے، کہ زندے کو پتہ چل گیا اسے معاف کروانا تو ممکن ہے، اگر مردے کی غیبت کی تو اب اسے معاف بھی تو نہیں کروا سکتا. تو حدیثوں میں یہی ہے کہ اپنے مردوں کو اچھی باتوں کے ساتھ یاد کرو، اس کی خوبیوں کے ساتھ اس کو یاد کرو، اس کے عیب اس کے بیان نہیں کرنے. یہ حدیثوں کے مضامین ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اہل سنت سے عرض ہے کہ ایک مرید میں وہ کون سی خصوصیات ہونی چاہیے جس سے وہ اپنے پیر و مرشد کا قرب حاصل کر سکے اور اپنے پیروں کا فیضان حاصل. جتنا ادب کرے گا، جتنی اطاعت کرے گا، اتنا اس کو فیض ملے گا. سامنے جس طرح ادب کرتا ہے پیچھے بھی ادب کرے، اور سامنے اطاعت کرتا ہے تو پیچھے سے بھی اطاعت کرے. اطاعت کرے، جو بھی شریعت کے مطابق اس کا حکم ہو اس کو بجا لائے اور اس کے دل کو خوش رکھے، ناراض نہ کرے. کیونکہ وہ ناراض کرنے سے بہت بڑا نقصان ہو سکتا ہے. پیر پر کبھی بھی اعتراض نہ کرے، کہ اعتراض کرنے والا اعلیٰ حضرت فرماتے کہ پیر پر اعتراض کرنے والا کبھی فلاح نہیں پائے گا، نہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا، ناکام ہی رہے گا. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مقتۃ المدینہ کے رسالہ پیر پر اعتراض منع ہے، انشاءاللہ وہ بھی آپ چاہیں تو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آداب مرشد کامل، یہ 5 حصے ہیں، یہ بھی مقتۃ المدینہ نے اس کتاب کو شائع کیا ہے. یہ بھی لے لیں. مرید کامل، یہ بھی مقتۃ المدینہ نے یہ رسالہ شائع کیا ہے. یہ رسائل انشاءاللہ پڑھیں گے تو اس میں کافی ہمیں معلومات فراہم ہوگی الحمدللہ. جیسے آداب مرشد کامل تو آیات، روایات، بزرگوں کے واقعات وغیرہ کے ذریعے اس موضوع کو کافی سمجھانے کی کوشش کی گئی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. خوف خدا عشق مصطفیٰ، علم و عمل اصلاح معاشرہ، فقہ شریعت و طریقت کا ہے مجموعہ مدنی مذاکرہ. مدنی مذاکرہ، مدنی مذاکرہ.